نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. میں سید مشاہد حسین شاہ کاظمی عوام اہل سنت سے مخاطب ہوں. چند روز قبل ڈاکٹر اشرف آصف جلالی صاحب اور مفتی راشد محمود رضوی صاحب کے متعلق کچھ آڈیو کلپس اور کچھ پوسٹیں گردش کر رہی تھیں، جن میں کئی باتیں جھوٹ اور بہتان تراشی پر مبنی تھیں، لیکن جو باتیں حقیقت سے مطابقت رکھتی تھیں ان کو علماء کرام کی میٹنگ میں رکھا گیا، جس میں بطور ثالث میں بھی موجود تھا، اور انشاءاللہ اس موضوع پر کئی اور میٹنگز بھی متوقع ہیں. لیکن میں عوام اہل سنت سے یہ عرض کروں گا کہ وہ اس موضوع پر بالکل تبصرہ نہ کریں اور نہ ہی جانبین میں سے کسی بھی عالم دین کو نازیبہ گفتگو کا نشانہ بنائیں، نہ ان کے خلاف پوسٹنگ کریں. اور یہ بھی عرض کروں گا کہ وہ اس معاملے میں ٹوہ میں بھی نہ پڑیں اور نہ ہی ان علماء کو، نہ ہی ان کے متعلقین کو کالیں کر کے پریشان کریں کہ جی کیا ہوا، کیا معاملہ ہوا، کیا نتیجہ نکلا، اب آگے کیا ہوگا. اس طرح کی کوئی بات نہ کریں، ان تمام باتوں کو علماء کرام پر چھوڑ دیں. اللہ تبارک تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.